شریف سے پیار کیوں کرتے ہیں رب کعبہ کی قسم ہے آپ ہم روز جنازوں کو دفناتے ہیں ادھر بڑا کہیں بھی رشتہ دار نہیں ہو لیکن جب قبر میں ڈالنے کی باری آتی ہے سارے لوگ منو متی گلے دفنا کر کہتے ہیں محبت کیوں نہ کرو اس نبی کے نام کے نعرے کیوں نہ لگاؤ اس نبی کے